بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دو دن پہلے ہی فیڈرل بورڈ نے میٹرک کا رزلٹ اناؤنس کیا ہے. انہوں نے پروموشن پالیسی کیا رکھی ہے اور کس طرح بچوں کے گریڈز لگائے ہیں، کس طرح بچوں کے مارکس لگے ہیں، ہم اس ویڈیو میں آپ کو فل ڈیٹیل سے بتائیں گے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ آپ کو میری انول ایجوکیشن کے ریلیٹڈ تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن حاصل ہو سکیں. ڈیئر ویورز، ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف، تو بات کرتے ہیں رزلٹ کی. تو جیسے ہی فیڈرل بورڈ نے رزلٹ اناؤنس کیا تو کچھ بچوں کے بہت زیادہ اچھے مارکس ہیں اور کچھ بچوں کے بہت ہی کم مارکس ہیں، لیکن ان کو پاس کر دیا گیا ہے. ان کے رزلٹ کس بنیاد پر آیا اور کس قسم کی پروموشن پالیسی بنائی گئی؟ اس رزلٹ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ واضح ہے کہ یہ پروموشن پالیسی بنائی گئی ہے کہ جن بچوں کے نائنتھ میں مارکس آئے تھے، چاہے وہ 30% تھے یا 50% تھے، جتنے بھی مارکس تھے، پاسنگ مارکس جتنے بھی تھے، اسی نسبت سے ان کو میٹرک کے اندر مارکس دیے گئے ہیں. فار ایگزامپل، اگر کسی اسٹوڈنٹ کے نائنتھ کے اندر 350 مارکس تھے تو ٹینتھ کے اندر ان کو 350 مارکس دے کر اور کچھ پریکٹیکل کے مارکس دے کر ان کے مارکس گریڈنگ کی گئی ہے. اسی طرح جن بچوں کے بہت اچھے مارکس تھے، فار ایگزامپل اگر کسی کے 450 مارکس تھے تو ان کو میٹرک کے اندر بھی، مطلب کہ ٹینتھ کلاس کے اندر بھی 450 مارکس دیے گئے، اس طرح اس کے 900 مارکس بن گئے اور کچھ پریکٹیکل کے مارکس دے کے تو ان کو گریڈز دیے گئے ہیں، ان کو پروموٹ کر دیا گیا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب ہم بات کرتے ہیں بری خبر کی. تو بری خبر یہ ہے کہ اس سال نائنتھ کے ایگزامس نہیں ہوئے، ان کو ٹینتھ کے ایگزامس کے ساتھ ہی اگلے سال گریڈنگ کی جائے گی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فرسٹ ایئر کے ایگزام بھی نہیں ہوئے اور اگلے سال 2021 کے اندر جو سیکنڈ ایئر کے ایگزامز ہوں گے اس حوالے سے ہی ان کو گریڈز ملیں گے، ان کو مارکس ملیں گے. اگر کسی صورت میں کوئی بیماری کی وجہ سے اگر کوئی بچہ اپنے کسی بھی سبجیکٹ کے اندر اچھے مارکس نہیں لے پاتا تو اس کے، اگر ٹینتھ کا بچہ ہے تو اس کو نائنتھ کے اسی سبجیکٹ کے اوپر اس کا اثر ہوگا، اگر سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو فرسٹ ایئر کے اسی بک کے اوپر اس کا انداز ہونا ہوگا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ جلدی سے اپنی پریپریشن شروع کر دیں. آپ نے ٹینتھ اور سیکنڈ ایگزام بہت اچھے طریقے سے دینے ہیں تاکہ آپ کے نائنتھ کے اور فرسٹ ایئر کے رزلٹ جو ہیں وہ بہت اچھا آئے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، امید ہے کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی، اچھی لگی ہوگی. اگر انفارمیٹیو لگی ہے تو آپ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن حاصل ہو سکیں. This is me, Muhammad Shafiq. Allah Hafiz.